बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीशान मेहदी और आप स्कर्दू टीवी देख रहे हैं। नाज़रीन, जैसे कि आपने देखा हमारे पिछले एक प्रोग्राम में हमने एक ख़ास मौजू को छेड़ा था, बल्तिस्तान के अज़ीम फ़ातिह और हुक्मरान अली शेर ख़ान अंचन की कब्र के हवाले से, जो 400 साल से गुमशुदा एक कब्र थी जिसका पता चला। और यूसुफ हुसैन आबादी, जो कि गिलगित बल्तिस्तान के मारूफ इल्मी अदबी शख्सियत है और मुहक़्क़िक़ है और मौरिख़ है, उन्होंने इस जगह की निशानदही की और वहाँ पे एक छोटी सी कब्र इस वक्त बनाई गई है। और इस वक्त जब हम ये बात कर रहे हैं, हम बल्तिस्तान के हवाले से लोगों को दिलचस्पी है, यहाँ की तारीख़ के हवाले से वो इस पर बहस कर रहे हैं। और बहस ये है कि क्या यही जगह है जहाँ अली शेर ख़ान अंचन दफन है या कोई और जगह है। अगर यही जगह है तो 400 साल तक ये जगह क्यों लोगों की नज़रों से ओझल रही। ये इस तरह की बातें चल रही है। आज के प्रोग्राम में हम इसी मौजू पर दोबारा बात कर रहे हैं। हम आपको गुफ्तगू सुनाएंगे। यूसुफ हुसैन आबादी साहब ने उस जगह पर जहाँ कब्र बनाई गई वहाँ पे क्या गुफ्तगू की, ये हम आपको दिखाएंगे। वो गुफ्तगू आप सुनेंगे। उसके बाद इल्म अदब के हवाले से, तारीख़ के हवाले से बहुत ही मोतबर नाम है जनाब मोहम्मद अब्बास काज़मी साहब का। उन्होंने इस पर कुछ बात की। सोशल मीडिया पर भी इस वक्त उनकी जो बात है वो उस पर लोग तबसरे कर रहे हैं और वो मौजू बहस है। अब्बास काज़मी साहब क्या कहते हैं इस हवाले से, ये हम आपको बताएंगे। और एक और मुहक़्क़िक़ हैं और नामवर सहाफ़ी हैं जनाब कासिम नसीम साहब। और कासिम नसीम साहब इस हवाले से अहम है कि वो एक किताब लिख रहे हैं अली शेर ख़ान अंचन के ऊपर और वो तकरीबन पब्लिश होने के मरहले में है, तो उनकी गुफ्तगू भी यकीनन बहुत अहम है। और एक बहुत ही अहम बात आज के प्रोग्राम में ये होगी कि हम आपको एक ऐसे शख्स से मिलाएंगे, उनसे मुलाकात आपकी कराएंगे जिनका दावा है कि वो अली शेर ख़ान अंचन की कब्र पर फातिहा ख़ानी करते रहे। तो प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूसुफ साहब ने उस जगह पे जहाँ ये कब्र बनाई गई वहाँ पे क्या बात की। अली शेर ख़ान अंचन है, जो मेरी यानी एक तज्ज़ियाती तहक़ीक़ के मुताबिक मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। अली शेर ख़ान अंचन जो है वो इधर हैं दफन, और उनकी बेगम हैं रानी कुल खातून। उनके दो बेटे हैं जी, अहमद ख़ान और अली मोहम्मद ख़ान, और उनका एक पोता है और शाह मुराद। और शाह मुराद की माँ है वो गिलगित की जो है शहज़ादी थी, उसके मिर्ज़ा ख़ान की जो है वो बेटी थी। तो ये सारे जो हैं वो इधर हैं। ये चिनार जो है वो मखबून फैमिली के पुराने कब्रिस्तान की अलामत है, उधर न सके। इसके इर्द गिर्द जो है वो पुराना कब्रिस्तान है इनका। और शाह मुराद का बेटा मोहम्मद रफ़ी ख़ान जो है वो ऊपर नए कब्रिस्तान में दफन है। उसके बाद से वो सारे उधर मिलते हैं। और यहाँ जो है वो जब यहाँ डुगरू ने छावनी बनाई 1876-86 के दौरान, तो इससे जो है वो 15-20 फुट के फासले से उन्होंने जो है आगे बनाया। इस कब्रिस्तान को जो उन्होंने बाहर रखा है जी। और ये डुगरू की छावनी जो है वो बाद में बनी है, और ये बहुत पहले से है। ये तकरीबन 400 साल में ख्याल लगभग हो जाते हैं इससे। जैसा कि हमने शुरू में कहा था कि अब्बास काज़मी साहब इस हवाले से बहुत मोतबर उनका नाम है और वो चीज़ों को गहरी नज़र से देखने के आदी है। उनसे हमारी मुलाकात हुई और उसमें हमने उनसे दरख्वास्त की कि हम वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, तो उन्होंने इसकी इजाज़त दी है। हम आपको ये वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें वो बताते हैं कि अली शेर ख़ान अंचन की कब्र किस जगह पे है। ये जो जगह यूसुफ साहब ने बताई है वो उससे इख्तिलाफ़ करते हैं। एक और जगह उन्होंने बताई है। हम आपको पहले अब्बास काज़मी साहब की गुफ्तगू सुनाते, फिर वो जगह भी हम आपको दिखाएँगे। आखिरी आरामगाह कहाँ है, इस पर काफ़ी मतलब ले दे हो रही है लोगों में। मुख्तलिफ जो स्कॉलर्स हैं, मुख्तलिफ मुअर्रिख़ हैं, मुहक़्क़िक़ीन हैं, उनकी अपनी अलग अलग तहक़ीक़ है, उनके हवालाजात अलग अलग हैं। तो एक तरह से ये इस वक्त हॉट इशू बन गया हुआ है हमारे यहाँ पर। तो इसमें जनाब वाली ये जहाँ तक छावनी के साथ जो हमारे फ़ौजी अफसरान ने वो किया है, ठीक है ना जी, वो बेस करता है ये फिलिपो डी फिलिपी की जो किताब है द इटालियन एक्सपीडिशन टू द हिमालयन कराकोरम। इसमें जनाब अली उसने एक दिया है कि ये छावनी के साथ एक बड़ा चिनार है, चिनार के सामने एक थोड़ी सी जगह है जहाँ को घास मास है और छोटे को दरख्त सफ़ेदों के हैं। वहाँ उसके साथ जनाब अली एक छोटी सी मस्जिद है जिसमें बताया जाता है कि अली शेर
یہاں کا راجہ علی شیر اپنے 5 وارثین کے ساتھ یہاں دفن ہے۔ تو اس کو جناب علی یہ یوسف صاحب نے اس کو پک کیا، اس کو صحیح سمجھا، وہ اپنی جگہ پر کام کر رہے ہیں، اور جو ہمارے فوجیوں نے کیا وہ بھی اپنی جگہ پر ٹھیک کیا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اسی حوالے سے علی شیر خان انچن کا نام جو ہے دوبارہ قوم کے عوام کے ذہنوں میں آ گیا اور آئندہ بھی آئے گا۔ لیکن ہمارا بھی اپنا یہ ہے کہ ہم نے جو جن لوگوں سے یہ تاریخ، لوک گیت اور یہ چیزیں سیکھی ہیں، اس میں وجہ غلام مہدی مرحوم صاحب MA LLB علی گڑھ کا جناب، وہ یہاں کے تاریخ اور ثقافت کے خزانہ تھے، وہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ بھئی وہ وہاں خیلشنگ جو ہے اس جگہ پر جناب علی ہمارے آبا و اجداد بتاتے ہیں کہ وہاں پر وہ دفن ہے۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں خود وہاں کبھی نہیں گیا ہوں، لیکن یہ بات ہم نے اپنے باپ دادا کے منہ سے سنا ہے۔ اور اس جگہ کو اگر آپ دیکھیں، واقعی وہ ایک بہت بڑے اولو العزم حکمران کی آخری آرام گاہ کے لیے مناسب ترین ہے، جبکہ یہ چھاؤنی کے ساتھ جو بنی ہوئی ہے وہ جناب علی کسی طریقے سے بھی جناب علی اس کے لیے مناسب نظر نہیں آتا۔ اب یہ فلیپو ڈی فلیپی نے کس کے حوالے سے لکھا، اس کا نام بھی نہیں ہے، اس آدمی کا نام بھی نہیں ہے جس نے اس کو یہ بتایا ہو، نہ کسی کتاب میں اس نے دیکھا، نہ کسی اور سے سنا، ایسا کوئی حوالہ نہیں ہے۔ اور ابھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا جناب یا وزیر مہدی صاحب کا یہ کہنا کہ وہ علی شیر خان انچن جو ہے وہ خیلشنگ میں دفن ہے، یہ بھی حتمی نہیں ہے۔ اسی طرح یہاں جو چھاؤنی کے ادھر جو یہ بنایا گیا ہے اس کی یہ بھی حتمی نہیں ہے، کیونکہ جب تک ان کی جناب کاربن ٹیسٹنگ نہ ہو، ان کی سائنسی جناب عالی تحقیق نہ ہو، لیبارٹری ٹیسٹنگ نہ ہو کہ بھئی یہاں پر جو ہڈیاں یا جو بھی جناب علی بچی کھچی چیزیں ہیں یہ جناب علی شیر خان انچن کے DNA کے ساتھ ملتی ہیں کہ نہیں ملتی ہیں۔ قبر ہو سکتا ہے، کسی کا بھی قبر ہو سکتا ہے، علی شیر بھی کسی کا نام ہو سکتا ہے، خود اسی خاندان میں 4-5 ان کے نام جو ہے علی شیر رہا ہے۔ احمد شاہ جو آخری حکمران تھا اس کے باپ کا نام بھی علی شیر خان تھا، علی شیر خان انچن کا نام بھی علی شیر خان تھا، کھرما کے راجے کا نام بھی علی شیر خان تھا۔ اسی طرح بھی ان کے جو کزن مزن جو بھتیجے ہوتے ہیں ان کے بھی نام علی شیر خان ہمیں تاریخ میں ملتے ہیں۔ تو صرف علی شیر لکھنے سے یہ بات بنتی نہیں ہے جب تک اس کی کاربن ٹیسٹنگ نہ ہو، جب تک DNA ٹیسٹنگ نہ ہو، نہ میری جناب علی تحقیق 100% درست مانی جا سکتی ہے، نہ یوسف صاحب اور فلیپو ڈی فلیپی کی یہ روایت اس کو 100% درست سمجھی جا سکتی ہے۔ کاظمی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی اور اس کے بعد ہماری بھی دلچسپی بڑھ گئی اور ہم اپنی ٹیم کے ساتھ اس جگہ پر گئے جو کاظمی صاحب نے جس کی نشاندہی کی ہے۔ کھرپوچو کے دامن میں یہ جگہ واقع ہے اور اسکردو کی طرف سے ناسک گاؤں جانے والے راستے کے تھوڑے سے اوپر یہ جگہ موجود ہے، جن کے بارے میں کاظمی صاحب کا دعویٰ ہے کہ علی شیر خان اس جگہ پہ دفن ہے۔ اچھا، جب ہم وہاں گئے اپنی ٹیم کے ساتھ تو وہاں پہ کچھ نوجوان پہلے سے موجود تھے، یعنی یہ جیسے کہ پہلے ذکر ہوا کہ ایک موضوع گفتگو ہے اس وقت اور لوگ اس سے دلچسپی بہت زیادہ اس حوالے سے گہری دلچسپی رکھتے ہیں۔ تو وہاں پہ جو ہمارے دوست تھے صداقت حسین صاحب جو کہ ایک ادارے کے ہیڈ ہیں، اور حسین صاحب وہ بھی ایک ادارے کے ہیڈ ہیں، اسی طرح سے ممتاز صاحب تھے اور ایک اور عابد نمبردار صاحب تھے۔ یہ اسکردو کے نوجوان ہیں جو وہاں پہ اس جگہ کو دیکھنے گئے تھے۔ تو یہاں ہم نے صداقت صاحب سے گفتگو کی ہے، تو وہ پہلے یہ گفتگو سنتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں۔ آج کل جو ڈیبیٹ زبان زیادہ عام ہے کہ علی شیر خان انچن کا جو مقبرہ ہے یا ان کی جو قبر ہے وہ مختلف جگہوں پہ لوگ مختلف کہہ رہے ہیں، لیکن حال ہی میں مصدقہ شواہد کی بنیاد پر جناب یوسف حسین آبادی صاحب جو ہمارے انتہائی سینئر اور دانشور ہیں، فخر اقلیت بلتستان ہیں، ان کی بڑی کاوشیں ہیں، انہوں نے ایویڈنس بیس پر حال ہی میں کچھ دن پہلے ہماری چھاؤنی میں علی شیر خان انچن کی قبر کی دریافت کی ہے۔ اس کے بعد کچھ اور ہمارے جو محققین ہیں، خصوصاً عباس کاظمی صاحب نے یہ کہا کہ جی انہوں نے کھرپوچو کے پہاڑی کے نیچے ایک جگہ دکھائی، اور ایگزیکٹلی اسی جگہ پہ ہمیں بھی شوق ہوا، ہم نے بھی سوچا کہ چلے ذرا دیکھیں۔ تو یہاں پہ 2 جگہ ایسی ہیں جس پہ غور کیا جا سکتا ہے۔ ایک اس سے نیچے والی جگہ ہے جو مندوق کھر سے
बिल्कुल पैरेलल है। वहाँ भी काफ़ी खुली डीली जगह है और वहाँ तक पहुँचने के जो रास्ते हैं उस पर पुरानी दीवारें हैं और उस जगह के ऊपर भी उसके आसपास में सराउंडिंग्स में पुरानी दीवारें हैं। और ये जगह उससे थोड़ा सा ऊपर बालाई हिस्से पे है और ये जगह भी काफ़ी खुली डीली जगह है और इसके भी दीवार नुमा जगहों पे तामीरात हुई हैं। कुछ पुरानी दीवारों के आसार हैं, कुछ पत्थर हैं। और दिलचस्प बात ये भी है कि यहाँ पे जा बजा जो हमारे मटके हैं, मटकों के पीसेस हैं जो माजी में हम अभी भी बहुत सारी जगहों पे पानी के इस्तेमाल के लिए किया जाता है। तो बाल्टी में जिसे चराग बजो कहते हैं, वो तो बजों के चराग के टुकड़े काफ़ी सारे हमें इधर मिले हैं। कुछ टुकड़े पीसेस बहुत बड़े हैं, कुछ पीसेस बहुत छोटे भी हैं। तो हमारे अब्बास काज़मी साहब का यह ख्याल था कि मेरे ख्याल में यहाँ पे चराग के जो टुकड़े हैं वहाँ पे अभी भी हैं। वो इस बात का सबूत है कि वो लोग उसके अली शेर खान अंचन के मकबरे पे आते थे। तो ये जगह काफ़ी खुली डीली जगह है। ये दिफाई नुक़्ता निगाह से कोई चेक पोस्ट भी हो सकता है, कोई स्ट्रेटजिक पोजीशन भी हो सकती है, ये कोई पानी के रसद के लिए कोई स्टोरेज, कोई पड़ाव भी हो सकता है। और यहाँ पे कोई दीवारें भी हैं। और मेरे ख़्याल में जो अहल इल्म है, मुहक्किकीन हैं, वो बेहतर बता सकेंगे कि ये जगह उस मकबरे के हवाले से भी मंसूब किया जा सकता है। तो हम आज ऐसे ही घूमने आए थे। जीशान साहब को शुक्रिया, जीशान साहब भी इधर आए हुए हैं और हम भी कुछ अहबाब के साथ आए हुए थे। तो मेरी ये राय ज़ाती राय है और ना मैं कोई मुहक़्क़िक़ हूँ, ना मेरा किसी भी नुक़्ते नज़र से को तरदीद या उसके साथ हिमायत का कोई नाउज़ुबिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है। जस्ट हम घूमने आए हैं और अपना इज़हार ख़याल दे रहे हैं। शुक्रिया। सदाकत साहब की गुफ्तगू आपने सुनी और उनका भी यही कहना है कि हतमी राय हम कायम नहीं कर सकते। दो बड़े मुहक़्क़िक़ हैं और दोनों इल्मी अदबी शख्सियात हैं, तो उनकी जो गुफ्तगू होगी मुमकिन है हम कुछ चीज़ों को समझ नहीं सके हों। ये तहकीक आगे बढ़ती रहेगी। कासिम नसीम साहब के हवाले से हमने शुरू में कहा था कि वो एक किताब लिख रहे हैं अली शेर खान अंचन के ऊपर और उस पर बड़ी उन्होंने मेहनत की है और वो किताब अब शाया होने के मरहले में है। तो कासिम साहब की गुफ्तगू यकीनन इस मौजू पे अहमियत के हामिल है। तो चलते हैं कासिम नसीम साहब से उनकी राय सुनते हैं अली शेर खान अंचन की कब्र के हवाले से। जी, जहाँ तक बल्तिस्तान के नामवर हुक्मरान अली शेर खान अंचन के मज़ार का ताल्लुक़ है, उस हवाले से अब तक जितनी भी मुस्तनद तारीख़ की किताबें हैं वो खामोश हैं। हमारे पास सबसे कदीम और जामे जो तारीख़ वो तारीख़ जम्मू है, उसमें भी अली शेर खान अंचन के मज़ार के हवाले से कहीं पे कोई तज़किरा नहीं है। फिर बनातगुल खान आफरीदी की किताब बल्तिस्तान इन हिस्ट्री है। फिर यूसुफ हुसैनाबादी साहब की किताब तारीख़ बल्तिस्तान है। ये सारी किताबें इस हवाले से खामोश है। अलबत्ता जब मैंने अली शेर खान अंचन के ऊपर किताब के लिए काम का आगाज़ किया, 2.5-3 साल का अरसा हो रहा है मैं इस पर तहक़ीक़ कर रहा हूँ और किताब अब तैयार है, प्रेस में भी किताब जा चुकी है छपने के लिए। उस मरहले पे मेरे सामने जो चीज़ें सामने आई, उसमें कई एक यहाँ पे रिवायात मौजूद हैं कि वो कहाँ दफन है। एक रिवायत तो ये है कि जिस दिन अली शेर खान अंचन की वफ़ात हुई है, क्योंकि उन्होंने बड़ी फतवाहात की थी, बड़ी जंगें उन्होंने लड़ी थी और ये तारीख़ इंसानियत में भी अगर आप देखें, जो बहुत ही शुजा निडर जर्नल्स होते हैं जिनके हाथों बहुत इलाके फ़तह हो चुके होते हैं, बहुत कत्ल आम इनके हाथों हो चुका होता है, तो बाद में उनकी मैयतों की भी तौहीन होती है तो उनके कब्र को मख्फी रखा जाता है। ये आप तारीख़ इस्लाम से भी देख सकते हैं, तारीख़ इंसानियत में, आम तारीख़ में देखें, वहाँ से भी ये चीज़ें मिलती हैं। तो यही सिलसिला हमें लगता है अली शेर खान अंचन के हवाले से भी बताते हैं। जिस दिन अली शेर खान अंचन की वफ़ात हुई तो खरपोचो किले में वो मुकीम थे, वहाँ उनका इंतकाल हुआ। तो वहाँ जो ज़िंदान में जो कैदी थे उनमें से 4 अफराद को सज़ाए मौत दे दी, उनके गर्दन उड़ा लिया गया और 5 जनाजे एक साथ उठे और खरपोचे के अंदर जो है मुख्तलिफ़ मकामात पर उन 5 मैयतों को दफनाया गया और किसी को ये नहीं पता चला कि इन 5 में से कौन सी मैयत जो है अली शेर खान अंचन की है और कौन सा बंदा जो है किस कब्र में है। ये जो है इस तरह उसको मख्फी रखा गया। दूसरी रिवायत यह है कि जो खरपोचों से नीचे और नागसुक जाने वाले रास्ते के ज़राओं पर खरपोचों की उसी पहाड़ी पे कूना सा बाहर निकला हुआ है जो ख्युलशिंग के नाम से मारूफ़ है। तो कुछ बुज़ुर्ग लोग हमारे उस हवाले से बताते हैं कि अली शेर खान अंचन इस ख्युलशिंग के मकाम पे दफन है। इस चीज़ को जानने के लिए हमारे कुछ मुहक्किकीन के साथ
آج سے کوئی 20-22 سال پہلے ہم نے وہاں اس جگہ کا بھی وزٹ کیا. وہاں پر ہم پہنچے اور دیکھا تو وہاں کھدائی کی کم سے کم گنجائش ہمیں نظر نہیں آئی, کیونکہ وہ مکمل طور پہ راک ہے اور راک کے اندر یقیناً کھدائی نہیں ہو سکتی. تو روایت تو بہرحال ایک موجود ہے سینہ بسینہ کہ وہاں خلشی میں علی شیر خان انچن دفن ہے. تیسری روایت یہ بھی ہے کہ یہ جو نیچے سزگر چنپک اور امام بارگاہ کے ساتھ کا یہ کھرپوچو پہاڑی سے متصل میدان میں شاہی قبرستان ہی وہاں پہ موجود ہے, جس میں رفیع خان سمیت کچھ راجاؤں کے وہاں پہ قبریں اب بھی موجود ہیں سنگ مرمر کی, ان کے اوپر لوح اور سلیب بھی لگی ہوئی ہے. لیکن اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ علی شیر خان انچن کے بعد میں یہ قبرستان ڈیولپ ہوا اور وہاں پہ جو راجا ہے وہ دفن ہوئے. تو انچن کے وہاں ہونے کے کوئی ٹھوس شواہد تو نہیں ہے, لیکن ایک ظاہر ہے وہ قبرستان مختص ہے شاہی لوگوں کے لیے, تو ایک امکان تو پایا جاتا ہے کہ ممکن ہے علی شیر خان انچن بھی وہاں دفن ہو. لیکن ابھی یہ جو چھاونی کے ساتھ جو جگہ ہے چمک میں, اس کے حوالے سے ایک حوالہ ضرور موجود ہے. فلوپو ڈی فلیپی جو اٹیلین تھے, وہ سرویور تھے, 1909 میں بھی یہاں آئے, 1913 میں بھی یہاں آئے. انہوں نے اپنی سرویز پر مشتمل جو کتاب لکھی ہے وہ ایک طرح سے پکٹوریل بک ہے. کافی ساری تصویریں جہاں سے وہ بلتستان میں ہوئے, کھرما, تلتی, مہندی آباد, سرمک, گول, تھورگس ہوتے ہوئے راستے کی بھی تصویریں دی ہیں, اسکردو کی بھی تصویریں, پھر ادھر سے شیگر, پھر آگے کیٹو تک جہاں جہاں تک وہ گئے ہیں ان سب کی تصویریں ہیں. تو انہوں نے یہ جو اسکردو چھاونی ایریا کی جو تصویر دی ہے, اس میں انہوں نے چھاونی سے متصل جو سفیدے کے درختوں کا ایک جھنڈ ہے اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی مسجد تصویر میں دکھائی ہے, اور کیپشن میں ذکر کیا ہے, مجھے لوگوں نے بتایا کہ اس مسجد کے اندر علی شیر خان اور اس کے 5 ورثاء دفن ہیں. تو اس حوالے سے یہ ایک ریٹن حوالہ موجود ہے, تو یہاں پہ ایک امکان تو پایا جاتا ہے. اور جب ہمارے نامور محقق یوسف حسن آبادی صاحب کی ڈیمانڈ پر جب پاک فوج کے اہلکاروں نے یہاں پر کام شروع کیا, تو آخری مرحلے پہ مقبون کے چشم و چراغ جو اس وقت سینئر منسٹری کے وزارت بھی ان کے پاس ہے, راجہ زکریا خان مقبون, ان کو بھی اسی مقام کا دورہ کرایا گیا تھا. میں خود بھی ان کے ساتھ موجود تھا, یوسف حسن آبادی صاحب تھے. انہوں نے وہاں اس جگہ کا معائنہ کرنے کے بعد کہا کہ مجھے میرے مرحوم والد صاحب نے کئی دفعہ ذکر کیا تھا, یہ جو چھاونی میں جو چنار کا درخت ہے اس کے نزدیک جو ہے علی شیر خان انچن دفن ہے. اور محققین کا یہ بھی خیال ہے کہ ممکن ہے یہ علی شیر خان انچن یا کوئی نامور بادشاہ یہاں یقیناً دفن ہو, اسی کی یادگار کے طور پہ یہ چنار کا درخت یہاں پہ لگایا گیا ہو, کیونکہ جہاں جہاں بھی ماضی میں راجاؤں کے محل تھے یا قلعے تھے یا ان کی دیگر آثار تھے, وہاں پہ یہ چنار کا درخت ضرور موجود ہوتا ہے. تو اس طرح امکان تو یہاں پر موجود ہے اس چنار کی وجہ سے بھی, اور اس ڈی فلوپی کی تصویر کے اندر جو مسجد دکھائی گئی ہے اس حوالے سے بھی. لیکن حتمی طور پہ ابھی بھی نہیں کہا جا سکتا کہ ان کا مزار کس جگہ موجود ہے, لیکن اب جو آنے والے محققین ہیں ان کے لیے کئی کلوز اب سامنے ہیں, تو ان کو فالو کرتے ہوئے یہ ہمارے اب نئی نسل کے جو محققین ہیں ان کے اوپر ہے کہ وہ مزید اس تحقیق کو آگے بڑھائے, تاکہ حتمی طور پہ کسی نتیجے پر پہنچا جا سکے کہ علی شیر خان انچن کہاں دفن ہے. اور یہ قاسم نسیم صاحب کی رائے تھی جو آپ کے سامنے ہم نے رکھی. آخری جس شخص سے ہم آپ کو ملا رہے ہیں یہ ہیں ممتاز شیخ صاحب. عرصہ پہلے میری ان سے اس موضوع پہ گفتگو ہوئی تھی, اور جب یہ معاملات چلے تو میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ممتاز صاحب سے ہمیں بات کرنی چاہیے. ممتاز صاحب اسکردو چھاونی میں جب یہ فوج میں یہ بھرتی ہوئے تھے تو ان کی ابتدائی ٹریننگ اسکردو چھاونی میں اسی ایریا میں ان کی ٹریننگ ہوئی ہے, تربیت ہوئی ہے. تو وہ اس وقت کے حالات یا اس وقت کی اپنی یادیں شیئر کر رہے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے انہیں بتایا گیا کہ علی شیر خان انچن کی قبر یہاں ہے اور وہ وہاں پہ فاتحہ پڑھتے رہے. ممتاز صاحب کی گفتگو سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو کہانی میں آپ کو سنا رہا ہوں 1985 میں جب میں آرمی میں بھرتی ہوا اور ریکروٹ میں جب اسکردو میں آیا مارچ 1985 کا مہینہ تھا, تو یہاں پہ ہم کھیل میں شامل ہوتا تھا. تو ایک دفعہ ہم ادھر پی ٹی کے لے جا کر واپس آ رہا تھا, تو ہمارا ایک استاد تھا جو ادھر ریئر اسکردو کا انچارج تھا, حولدار فضا حسین خپلو تھاکسکوں سے اس کا تعلق تھا. تو اس نے ہمیں ادھر روکا, تمام پلیئرز کو روکنے کے بعد اس نے کہا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے, اس نے ادھر ایک جگہ دکھایا کہ یہاں پہ آپ لوگ جب بھی دوڑ کے لائیں گے تو یہ اس چھاونی کا SOP ہے کہ آپ لوگوں نے یہاں پہ فاتحہ خوانی کرنا ہے اور آگے جانا ہے.
اگر آپ لوگ فاتحہ خوانی کیے بغیر دعا پڑھے بغیر چلو گئے تو کوئی نہ کوئی کسی کے ہاتھ میں چوٹ آئے گا یا پاؤں میں چوٹ آئے گا، اس طرح کوئی نہ کوئی پرابلم آپ لوگوں کو آ جائیں گے۔ تو ہم لوگوں نے ادھر فاتحہ پڑھا تو ایک چھوٹا سا پتھر تھا، اتنا سا، ادھر قبر کو کوئی نشان نہیں تھا لیکن کوئی چھوٹا سا پتھر جو قبروں پہ لگاتے وہ تھا۔ فاتحہ پڑھنے کے بعد جب ہم نے اس سے پوچھا کہ استاد یہ کیا چیز ہے، کہا تو اس نے کہا کہ یہ اسکردو کا راجہ علی شیر خان انچن جو فاتح بلتستان ہے، اس نے یہاں پہ اس کا جو قبر ہے وہ ادھر ہے، اور ایک دو قبر بھی ہے جو کسی بزرگ کا ہے۔ تو اس کے بعد ہم یہاں پہ ہمیشہ جب بھی دوڑ کے لے جاتا تھا، آتے تھے، فاتحہ پڑھتے تھے، دوڑ کے لے جاتا تھا۔ ایک دفعہ چھوٹی سی کہانی ایک بھی ہو گیا کہ ہم نے اس دن لیٹ ہو رہے تھے تو ہم نے بغیر فاتحہ پڑھے دوڑ کے لے گیا، جو ابھی اسکردو یادگار ہے وہاں پہ پہنچا تو ہمارا ایک ساتھی تھا جو ہمارے ساتھ دوڑ رہا تھا، اس کے پاؤں ٹخنوں میں موج آ گیا، اور ہم نے اس کو جب پوچھا تو ادھر بتایا جی میں نے بغیر فاتحہ کے آیا تھا، بغیر دعا پڑھے آیا تھا۔ ہم وہاں سے واپس چلا گیا، دوبارہ ادھر جانے کے بعد ادھر دعا پڑھا، اس کے بعد دوڑ کے لا گیا۔ تو ایک دفعہ ہمارے یہ سکی میدان کا تھا چاچا اقبال کے کر جو ہمارا استاد ایک تھا، وہ ادھر کھڑا تھا، اس نے ہمیں بلایا اور کہا کہ آپ لوگ ادھر کیوں فاتحہ پڑھتے، یہ کون ہے؟ تو پھر ہم نے اس سب کو بتایا جی یہ علی شیر خان انچن کا قبر ہے۔ تو اس نے بھی بتایا کہ یہ علی شیر خان انچن کا قبر ہے اور یہاں فاتحہ پڑھنا لازمی ہے۔ اس کے علاوہ ادھر جو ابھی چنار کے جو بڑا درخت ہے، اس نے بتایا یہ درخت جو ہے اس وقت جو فاتحہ پڑھنے کے لیے آتا تھا یہاں پہ کوئی درخت شرخ نہیں تھا، کوئی کیم نہیں تھا، کوئی چھاونی نہیں تھا، یہ بعد میں بنا ہے۔ تو یہ ایسے ہی درخت شرخ بھی نہیں تھا، سایہ بھی نہیں تھا۔ تو بارش اور دھوپ سے بچنے کے لیے اس زمانے میں جو ادھر قبر پر قرآن خوانی کے لیے جو بندے رکھے جاتے تھے، انہوں نے اس درخت کو، اس چیل کو، اس چنار کو انہوں نے پودے لگایا تھا تاکہ اس کے دھوپ میں اس کے سائے میں بیٹھے اور بارش میں اس کے سائے میں بیٹھ کر وہ تھوڑا اپنا آپ کو دوپہر کے ٹائم پر وہاں پہ آرام کرتا تھا۔ ممتاز شیخ صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ آج کا پروگرام ہم یہیں ختم کر رہے ہیں، لیکن ایک بار پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم کسی طرح سے حتمی نتیجہ ہم اخذ نہیں کر سکے ہیں، اور یہ ایک تحقیقی معاملہ ہے، ایک علمی معاملہ ہے، اس پہ بات آگے بڑھنی چاہیے۔ ممکن ہے ہم ایک اور پروگرام اس پہ کریں اور لوگوں سے ہم بات کریں۔ آج کے پروگرام میں ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لے رہے ہیں کہ آپ بھی ان تمام نظریات کو علمی پیمانے پر دیکھیں گے اور اس تحقیق کو آگے بڑھانے میں مدد دیں گے۔ اپنے میزبان ذیشان مہدی اور پروگرام کے پروڈیوسر محمد علی انجم اور اسکردو ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔